اور انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں۔ اس وقت قافلہ عشق و مستی، مفکر اسلام، کنز العلماء، اہل سنت کی شان، ہم سب کی پہچان، مفکر اسلام، کنز العلماء، حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب، چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنڈال میں تشریف لا رہے ہیں۔ کھڑے ہو کر استقبال کیجئے اس مرد حق پرست کا جس نے باطل عقائد و نظریات رکھنے والوں کے ایمانوں میں سلسلہ برباد کر دیا ہے۔ یہ فاضل بڑے نبی کی نچار کا شعر، یہ نائب اعلی حضرت مفکر اسلام آ رہا ہے، یہ مؤسس آدم کا فکری ترجمان آ رہا ہے، یہ اہل سنت کا قائد آ رہا ہے، یہ عاشقوں کا سارا آ رہا ہے، یہ عزت کا مینار آ رہا ہے۔ استغفار کر کے بتا دو، نہ چھپیں گے، نہ دبیں گے، نہ رکیں گے، بلکہ ہاتھ کرتے رہیں گے اور بتاتے رہیں گے جب تک ایک بھی سنی زندہ رہے گا۔ آقا کی عزت و عظمت پر، صحابہ کی ناموس پر اور اہل بیت اطہار کی عزت پر پھیرا دیتا رہے گا۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک۔
نہ جھکنے والے ہیں نہ بھکنے والے ہیں, ہم راہ عظیمت پر ڈٹ جانے والے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ.